बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल नसीम कुरैशी ऑफिशियल। आज हम दो बातों पे डिस्कस करेंगे। एक हम करेंगे रजब भट्ट पे, दूसरा हम बात करेंगे ट्रैफिक के डीआईजी अतर वहीद साहब का एक ऑडियो, उनकी जो क्लिप है जो वायरलेस पे उन्होंने अपनी टीम को दिया है वो फैला हुआ है। और उसमें जो उन्होंने कहा है कि हेलमेट वालों के साथ जो हेलमेट नहीं पहनता उनके साथ साथ जो पुलिस एहलकार, जो सबसे बड़ी बात है इसमें आज के हमारे वीलॉग में हम जो बताएंगे, पुलिस एहलकारों पर भी मुकदमा दर्ज होगा। वो ख्वाह वो किसी भी पुलिस फोर्स से या पुलिस के किसी भी विंग से उसका ताल्लुक हो। तो उन्होंने ये बाकायदा तौर पे जो है ना ऐलान किया है उसमें कि मंडे के रोज़ यानी कि आज के रोज़ से वो मतलब ये अमल शुरू किया जाएगा। और नाज़रीन, हम ये आज के वीलॉग में बात करेंगे हुमैरा असगर केस की अपडेट पर। तो हम अपना वीलॉग शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, जिन नाज़रीन ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें और कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी कीमती राय देना ना भूलिएगा, ताकि हम आपकी राय के मुताबिक आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट मुहैया कर सकें। तो नाज़रीन, बात ये है कि रजब भट्ट साहब की बात हम इसके बाद करते हैं। पहले हम बात करें जो क्या कहते हैं, जो धमाका होने जा रहा है, फिर से पकड़ धकड़ ट्रैफिक के हवाले से ऑपरेशन शुरू हो रहा है। वो ये हो रहा है कि जो भी कोई बग़ैर हेलमेट के बाहर मोटरसाइकिल चला रहा होगा, देखें इस पर हेलमेट के ऊपर मैं आपको फ़ायदा बताऊं। हेलमेट जो मोटरसाइकिल सवार की ज़िंदगी की ज़मानत है। क्या है? ज़िंदगी की ज़मानत। अगर मोटरसाइकिल सवार नीचे गिर जाए, एक्सीडेंट हो, जैसे कि आजकल मौसम है बरसात का, मोटरसाइकिलें स्लिप होती हैं और जैसे ही सर सड़क से टकराता है या किसी और चीज़ से टकराता है तो उसका सर जो है ना फट सकता है, उसको जो चोट जो शदीद आएगी सर की, जिससे मौत वाक़या भी हो सकती है। उससे बचने के लिए हेलमेट है। जैसे हम गाड़ी चला रहे हों तो हमें जो क्या कहते हैं सीट बेल्ट लगाने की हिदायत है। इसी तरह मोटरसाइकिल सवार के लिए हेलमेट की कानून है, उसके ऊपर एक बगैर हेलमेट के आपका चालान भी होगा। अब कह रहे हैं कि वो एफआईआर भी होगी। तो आगे वीलॉग चलाने से पहले मैं आपको ना डीआईजी लाहौर, सीटीओ लाहौर ट्रैफिक जो इंचार्ज हैं, उनकी ये एक ऑडियो गर्दिश कर रही है। असली है या नकली है, लेकिन ऑडियो बड़ी परफेक्ट है, ये मैं आपको सुनाना चाहूँगा, सुने। ये 2 दिन का टाइम है तमाम पुलिस के पास, है ना, तमाम ट्रैफिक पुलिस के पास 2 दिन का टाइम है। मुझे वायरलेस तो बता दो तमाम को, हेलमेट के बगैर मंडे को जिस जगह पे मुझे नजर आएगा, एक बंदा नजर आएगा तो 1 साल की तक काटूंगा। जिस तरह बैगर्स के लिए फार्मूला है मेरा, तो अब हेलमेट के लिए मंडे से शुरू कर देना है। डीएसपीओ को बता दो, एसपीओ को जितना जोर लगाना है लगा दें, लाहौर बंद करना है कर दें। हेलमेट हर बंदा पहनेगा लाहौर में, इसके बगैर चल नहीं सकता। आप पुलिस की लाइन जितनी है उनको बता दें, कुर्बान कंट्रोल को बता दें कि अगर मोटरसाइकिल की नंबर प्लेट नहीं होगी, मोटरसाइकिल बंद होगा, पुलिस वाले के पर्चा दूंगा। पुलिस वाले ने हेलमेट नहीं पहना, उसको भी चलाना होगा। ये 2 दिन है तमाम ट्रैफिक पुलिस के पास। ये मेरी लास्ट वार्निंग है इनको। ओवर। ऑल ओवर लाहौर तमाम गाड़ी से बान, तारिक से बान, सेक्टर इंचार्ज साहिबान, पीओ, सीडब्ल्यूओ, तमाम पॉइंट टू पॉइंट हर बंदा कासम साहब का मैसेज सुन ले। कासम साहब को खुद और माइक है, मैसेज दे रही है कि 2 दिन का टाइम है बगैर हेलमेट, 2 दिन का टाइम है। 2 दिन के अंदर अंदर ये तमाम अपनी कार्रवाई करेगी, जितनी भी कार्रवाई करनी है तमाम कार्रवाई करेंगे। मंडे वाले दिन कोई भी किसी भी जगह से कोई बगैर हेलमेट कोई नजर आया, चाहे वो पुलिस का जवान है या सिविल जवान है, कोई भी बगैर हेलमेट नजर आया तो उनके खिलाफ भरपूर तमाम कार्रवाई करेंगे। ऑल ओवर लाहौर ये तमाम नोट कर लें, बगैर नंबर प्लेट और अगर भी किसी की नजर आती है पुलिस जवान की बगैर हेलमेट नजर आता है, उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे। कासम साहब मैसेज दे रहे हैं, जो फार्मूला लिया गया है हर बंदा इस फार्मूले को यूज करेगा। और जितनी भी पुलिस लाइन है, पुलिस लाइन में भी तमाम को नोट करवाना है मैसेज ये वाला। इसके अलावा कासम साहब की तरफ से मैसेज मिला कि 2 दिन के बाद कोई बगैर हेलमेट अगर नजर आया तो फिर ये जितनी भी ड्यूटी है ये खुद इस बार का जवाब देगी। कंट्रोल टू ऑल। हाँ, देखा नाज़रीन, आपने सुना ये सीटीओ लाहौर
ڈی آئی جی اطہر وحید صاحب کا میسیج تھا، جس کے اوپر آپریٹر نے اس کا جواب میں تمام لائنز کو، تمام پولیس والوں کو بھی یہ میسیج دیا. یہ کیوں میسیج دینا ضروری تھا؟ دیکھو انہوں نے یہ کہا چاہے لاہور کو جام کر دو، لیکن ہر بندہ موٹر سائیکل چلانے والا اس کی ہیلمٹ ہوگی، اور اس میں چاہے کوئی پولیس اہلکار، کیونکہ یہ میرا خیال ہے یہ ان کو اس لیے کرنا پڑا کہ اکثر ہمارے سوشل میڈیا کے اوپر ہمارے جو کیا کہتے ہیں سوشل میڈیا کے انفلوئنسر ہیں، وہ اکثر پولیس اہلکاروں کی فوٹیج دکھاتے رہتے ہیں کہ بغیر نمبر پلیٹ موٹر سائیکل چلا رہے ہیں، ٹرپل سواری کر رہے ہیں، اور سر پہ ہیلمٹ نہیں پہنا ہوا، ان کا کوئی کچھ نہیں، کیوں نہیں کر رہے. تو انہوں نے اب ہدایت دے دی اپنے وارڈن کو، اپنی فورس کو، ٹریفک پولیس کو، کہ اگر ان کو پولیس اہلکار بھی کوئی ملتا ہے بغیر نمبر کے موٹر سائیکل پہ کے ساتھ، جیسے عام پبلک کے اوپر پرچہ درج ہوتا ہے ویسے ان کے بھی ہو، ان پر بھی ہو. اور بیگرز جو فقیروں کے حوالے، جو فقیروں کے کنٹرول کے حوالے سے جو انہوں نے سختی کی ہوئی، اسی طرح یہ ہیلمٹ کے حوالے سے بھی ہوگی. اور اس میں عام پبلک کے کو تو انہوں نے ڈسپلن میں لانا ہی ہے کہ ہیلمٹ پہنیں، لیکن انہوں نے ساتھ میں پولیس فورس کو بھی پابند کر دیا ہے کہ پولیس کے بھی اہلکار چاہے وہ کسی بھی رینک کا ہو، موٹر سائیکل پہ اگر ہوگا تو اس نے وہ ہیلمٹ پہنی ہوگی. تو ناظرین، ہم آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ یہ ہیلمٹ جو ہے نا، یہ ایک ایسا اقدام ہے، اور ہم سی ٹی او صاحب کی، اطہر وحید صاحب کی اس کام کو ہم پسند کرتے ہیں. بلکہ میں تو اس کے حوالے سے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ ان کو پہلے کیوں نہیں خیال آیا کہ اس طرح کا سخت کریں، کیونکہ اس سے بہت ساری جانیں بچ سکتی ہیں. اور میرا خیال ٹائم انہوں نے اس لیے دیا ہے کہ جس کے پاس ہیلمٹ نہیں ہے تو اس کے بعد وہ ہیلمٹ جو ہے نا اس کا وہ بندوبست کر لے اور وہ ہیلمٹ پہن لے. تو ناظرین، یہ تو بات تھی کہ ایک اچھی بات تھی کہ آگاہی تھی، جس کے میں ہم نے چاہا کہ اپنا حصہ ڈالیں. جب بھی ناظرین کوئی آگاہی والا معاملہ ہوتا ہے، چاہے اس میں ہمیں ویوز ملیں نہ ملیں، میں یہ چاہتا ہوں پبلک انٹرسٹ میں اس کو بیان کیا جائے اور لوگوں تک اطلاع دی جائے. تو اب آ جائیں جی رجب بٹ صاحب کی طرف. رجب بٹ صاحب کے حوالے سے میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ رجب بٹ کا جو معاملہ جو ہے نا، ایک یہ ڈیجیٹل آپ دیکھ لیں، کوئی ایک جنگ سی شروع ہوئی ہے. ایک شہزاد بٹی صاحب ہیں، ایک دوسرے صاحب ہیں، لیکن جو ہمیں اطلاع ملی ہے نا، اس وقت جو معاملہ اس دفعہ سخت ہے. رجب بٹ صاحب کے باہر جو بیرون ملک میں معاملات ہیں، وہ تو ان کے وہاں پہ تو بالکل درست ہیں، لیکن جو ان کا یہاں پہ کیس اگر انہوں نے پرسو نہیں کیا، اب جو نیا سسٹم آیا ہے یہاں کے جو باہر سے ملزموں کو پکڑ کے لانے کا، اس میں ان کو کوئی خطرہ ہو سکتا ہے اگر انویسٹیگیشن ان کے اگینسٹ چلی گئی. اور انویسٹیگیشن جو بھی ہے، وہ جو بھی سامنے آئے گی، ہم تو صرف جو ہے رجب بٹ صاحب کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ وہ اس کو ذرا دیکھیں، غور کریں، اور اپنی انویسٹیگیشن کو میں شامل تفتیش ہوں یا جو بھی قانونی طریقہ ہے اس طریقے سے اپنے آپ کو جو ہے نا سیو کریں. تو اب اس کے بعد ہم عمیر اصغر کیس کے حوالے سے ایک تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں. وہ یہ ہے کہ اپڈیٹ کے اوپر اس کی جو ڈی این اے رپورٹ تھی جو ابھی آنی باقی تھی، جو لی گئی تھی عمیر اصغر کے کیس میں، اس کے رپورٹ کے اس کے بھائی کے ساتھ، اور بھائی کا بھی ڈی این اے کے لیے سیمپل لیا گیا، اس کا بھی لیا گیا تھا. کیونکہ ہمارے بہت سارے ولاگر جو ہائیبریڈ ولاگرز ہیں، ہمارے دوست، ہمارے ساتھی، اور انہوں نے جو ہے کہ کہتے ہیں یہ یہاں تک کہہ دیا تھا کہ یہ حمیرہ اصغر کی لاش ہی نہیں ہے، یہ اس کی ڈیڈ باڈی ہی نہیں ہے. تو ان کے لیے جناب یہ ہے کہ اس کی رپورٹ آ گئی ہے اور یہ حمیرہ ارشد کی ہی ڈیڈ باڈی ہے. حمیرہ اصغر کے اعضاء کے جو نمونے لیے گئے تھے وہ کراچی یونیورسٹی کی لیب میں بھیجے گئے تھے، جہاں سے یہ معلوم پڑا کہ اداکارہ نے سکون آور، نفسیاتی نشاور یا زہریلی ذرات کے کوئی ذرات نہیں پائے گئے. یہ نمونے بال، جگر اور پھیپھڑوں کے اعضاء سے لیے گئے تھے اور یہ لیبارٹری میں بھیجے گئے تھے. اس میں ناظرین ایک بات بتاؤں، اس کے ٹوٹل 9 کے قریب نمونے لیے گئے تھے. اس میں ڈی این اے کا نمونہ بھی تھا، جس سے یہ پتہ چلنا تھا کہ اس کا جو اس فیملی سے تعلق ہے کہ نہیں. اس کے بھائی کا لیا وہ تو رپورٹ آ گئی، لیکن باقی جو نمونے لاہور بھیجے گئے، فرانسک لیب جو لاہور ہے، تو اس کے بھی رپورٹ آنی باقی ہے. اس کے بھی اس سیمپل کا جواب ابھی تک نہیں آیا، اس کا انتظار ہے. اس کے بعد ہی فائنل ہو سکے گا کہ آخر ماجرا کیا ہے. لیکن ابھی تک کی جو رپورٹ ہے اس میں ان کا یہ کہنا ہے کہ اداکارہ جو پولیس کا یہ کہنا ہے، اداکارہ حمیرہ کے اعضاء میں نشاور اور زہریلے ذرات نہیں پائے گئے، کہ اداکارہ کی موت طبیعی ہے، فلیٹ میں کسی دوسرے شخص کی موجودگی بھی نہیں ملی. تو ناظرین، اتنی زیادہ جب
وقت گزر جائے تو بہت سارے شواہد جو ہے نا وہ قابل ریڈ نہیں ہوتے، اس کو دیکھا نہیں جا سکتا. تو اس کو بڑی باریک بینی سے ان کو دیکھنا پڑے گا. لاہور سے جب تک اس کے نمونے نہیں آتے ان نمونوں کا ان کو انتظار کرنا پڑے گا. میں آپ کو یہاں پر ایک یہ بات بتا دیتا ہوں کہ جناب حمیرہ نے سب سے آخری جو سفر جو کیا تھا نا آخری مرتبہ، وہ 8 مئی کو 2023 کو یو ای کا سفر کیا تھا. اور جو سب سے پہلا سفر کیا تھا 29 اکتوبر 2021 کو مسقط کا سفر کیا تھا، جہاں سے وہ 4 نومبر 2021 کو واپس آ گئی تھیں. اور اس کے بعد انہوں نے 23 جنوری 2023 کو بیرون ملک گئیں اور 1 فروری کو واپس پہنچ گئیں. اور آخری سفر جو ان کا نا 8 مئی کو انہوں نے 2023 میں کیا تھا. اور یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ اس کی والدہ نے کہا تھا یو ای کا، اس نے ٹرکیہ جانے کا اس نے کہا تھا، اس کے بعد سے سفر بھی کوئی نہیں کیا تھا. تو جیسے کوئی نئی اپڈیٹ آتی ہے تو ناظرین ہم آپ سے شیئر کرتے ہیں. تب تک کے اجازت دیں. اللہ حافظ.